السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. اور جب ہم نے فرشتوں سے آدم کا سجدہ کرنے کے لیے کہا تو تمام نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے اس نے انکار کیا اور گھمنڈ کیا اور کافروں میں سے ہو گیا. یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 34 ہے. اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کو تیسرا اعزاز دے رہا ہے. اب دیکھیے کتنا اعزاز اللہ نے دیا. پیدا کرنے سے پہلے فرشتوں کو مشورے میں شریک کیا, پیدا کرنے کے بعد علم سکھایا اور پھر فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور علم کے ذریعے بلندی دی, اور پھر یہ تیسرا اعزاز کی اللہ نے ان کو مسجود الملائکہ قرار دیا, یعنی فرشتوں سے کہا کہ آدم کا سجدہ کرو اور سجدہ کرنے کا حکم دیا. سارے فرشتوں نے سجدہ کیا ابلیس کے علاوہ اور اس نے گھمنڈ اور تکبر کیا اور کافروں میں سے ہو گیا. آدم علیہ السلام کے بارے میں اللہ نے کہا, کس سے کہا؟ فرشتوں سے کہ تم آدم کا سجدہ کرو. یہ سجدہ آدم کی تعظیم اور آدم کے فضل کا اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا تھا, یہ فرشتوں کو اللہ نے یہ بتانے کے لیے کہ اللہ جب جس چیز کا چاہے حکم دے, آدم کی فضیلت ظاہر ہو گئی اور اس فضیلت کے ذریعے آدم کی تعظیم ہو جائے گی, اللہ کے فضل کا اعتراف ہو جائے گا. یہ سجدہ سجدہ عبادت نہیں ہوتا ہے. اللہ نے حکم دیا اور خصوصی طور سے کہ آدم کی برتری اور فضیلت ثابت ہو جائے, اور کہا کہ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ, سارے فرشتوں سے کہا, ان کے فضل کا اعتراف کرنا, ان کی تعظیم اور بڑائی کو بیان کرنا. عبادت تو صرف اللہ کی جائے, حکم اللہ کا سجدہ کرنا, تو اللہ کے حکم کی پابندی. اللہ تعالیٰ ہی نے حکم دیا سجدہ کرنے کا, تو کہا کہ سجدہ کرنے کے لیے سارے فرشتے سجدہ ریز ہو گئے. ابلیس سجدے سے انکار کر بیٹھا, اس نے تکبر اور گھمنڈ کیا. اور تکبر اور گھمنڈ کس بات پر کیا؟ آدمی گھمنڈ کیوں کرتا ہے؟ فرشتے اللہ کے حکم کے تابع تھے, انہیں پتا ہے کہ سجدہ صرف اللہ کا کیا جائے گا, لیکن یہاں آدم کا سجدہ کا حکم اللہ تعالیٰ ہی دے رہا ہے. اس کی حکمت, اس کا راز بھی اسی کے پاس ہے, وہ اللہ کے حکم کے پابند ہو گئے. ابلیس نے گھمنڈ کیا, قال انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقته من طین, اور دوسری جگہ ہے اسجد لمن خلقت طینا, میں تو آدم سے بہتر ہوں, مجھے آگ سے پیدا کیا, انہیں مٹی سے پیدا کیا, تو جسے مٹی سے پیدا کیا کیا میں اس کا سجدہ کروں؟ یعنی اللہ کے حکم کی اس نے نافرمانی کی. فرشتے فرما بردار تھے. اہل علم نے یہاں لکھا ہے کہ جب کسی بھی مسئلے میں اللہ کا حکم آ جائے تو اس میں اپنا دماغ نہیں چلانا چاہیے. جو قرآن اور سنت کی صراحت کے باوجود اپنی عقل سے کام لیتا ہے وہ گمراہ ہو جاتا ہے. اسی لیے جو لوگ قرآن کی حکمت, سنت کی حکمت پہ اپنا دماغ دوڑانے لگے, عقلی گھوڑا دوڑانے لگے, وہ گمراہ ہو گئے. اور اہل علم لکھا مفسرین نے کہ نص کے موجود ہوتے ہوئے, یعنی کسی مسئلے میں قرآن اور سنت کو آپ پا لیں اور صراحت موجود ہے اور پھر وہاں قیاس سے کام لیں تو یہ شیطان کا راستہ ہے. نص کی موجودگی میں قیاس کی ضرورت نہیں. یہاں نص ہے, قرآن کا حکم ہے اللہ کا کہ آدم کا سجدہ کرو, تو اب وہ اپنا دماغ دوڑا رہا ہے کہ میں تو آدم سے بہتر ہوں, مجھے آگ سے پیدا کیا, مٹی سے انہیں پیدا کیا, آگ مٹی سے بہتر ہے. تو اللہ کے حکم کے آگے دماغ دوڑانا یہ شیطان کا راستہ ہے. حکم آ گیا, آپ کا دماغ ختم, اللہ کے حکم کو ماننا ہے. بہت سارے لوگ ملحد و دہریے اسی لیے گمراہ ہو جاتے ہیں. علم ہے, سب ہے, شیطان کے پاس علم کی کمی نہیں تھی, لیکن نص کے موجود ہوتے ہوئے, اللہ کے حکم کے موجود ہوتے ہوئے اپنا دماغ دوڑایا. اس لیے میرے بھائی اور دوستو, جن جن لوگوں نے, یہاں تک کہ جن مفسرین نے بھی قرآن کی تفسیر اپنی عقل سے کرنا شروع کی, وہ گمراہ ہو گئے اور گنہگار ہو گئے. قرآن اللہ کا کلام ہے, حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. جہاں واضح حکم موجود ہو وہاں قیاس کی گنجائش نہیں ہے, اور اگر کوئی نص قطعی کی موجودگی میں قیاس سے کام لیتا ہے تو وہ ابلیس کے راستے پر ہے. ابلیس نے یہاں اپنا دماغ دوڑایا اور راندے درگاہ ہو گیا.
ابلیس نے سجدے سے انکار کیا. یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ نے فرشتوں کو سجدے کا حکم دیا، کیا ابلیس فرشتوں میں سے تھا؟ آپ سوال کر سکتے ہیں، ذہن میں یہ بات آ سکتی ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ نہیں، ابلیس فرشتوں میں سے نہیں تھا، ابلیس جناتوں میں سے تھا. ابلیس جنوں میں سے تھا، فرشتے پہلے پیدا کیے گئے، جنات پیدا کیے گئے، پھر انسان بعد میں پیدا کیا گیا. اللہ نے فرشتوں کو سجدہ کا حکم دیا اور ابلیس کو خصوصی سجدے کا حکم دیا، تم بھی سجدہ کرو انہی کے ساتھ. وہ اصل جناتوں میں سے تھا. الا ابلیس کان من الجن ففسق عن امر ربه، سورہ کہف میں ہے نا آیت نمبر 50 کہ سجدے کا حکم دیا گیا، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، وہ جناتوں میں سے تھا اور اپنے رب کے حکم سے نکل گیا. رب کے حکم کو ٹھکرا کر اپنی عقل سے کام کرنا، یہی فاسق ہوتا ہے، فاسق کا کام ہے. اور ابلیس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ خلقت الملائکت من نور، فرشتے نور سے پیدا کیے گئے. وخلقت الجان من مارج من نار، اور جنات جو ہے آگ سے پیدا کیے گئے، اور آدم مٹی سے پیدا کیے گئے. اور اللہ نے فرشتوں کے ساتھ ابلیس کو سجدہ کرنے کا حکم دیا. ابلیس نے اللہ کے حکم کے آگے اپنا دماغ چلانا شروع کیا اور گمراہ ہو گیا. ابا واستکبر وکان من الکافرین. تو یہ سورہ البقرہ کی آیت جس کی ہم تشریح کر رہے ہیں آیت نمبر 34 ہے. اب اس سے چند مسائل سن لیجئے. پہلا مسئلہ، آدم کو اللہ نے اعزاز سے نوازا، اور اس میں تیسرے اعزاز کا ذکر ہے کہ فرشتوں کو اور ابلیس کو خصوصی حکم دیا کہ سجدہ کرے. یہ اللہ کی طرف سے انہیں ایک اعزاز عطا کیا گیا، وہ مسجود ملائکہ ٹھہرے. دوسرا مسئلہ، اللہ کی اطاعت ہی اللہ کی عبادت ہے. اللہ کی اطاعت کرنا، اللہ کے حکم کی پابندی کرنا، یہ اللہ کی اطاعت ہے. اور عقل نہیں دوڑائی جائے گی، جہاں اللہ نے جس بات کا حکم دے دیا اس میں ہمیں عقل نہیں دوڑانا ہے. حجر اسود کا ہم بوسہ لیتے ہیں، کعبے کا طواف کرتے وقت، ایک پتھر ہے، ہمیں اپنا دماغ نہیں دوڑانا ہے. اللہ کا حکم ہے، نبی کا حکم ہے کہ ہم اس کا بوسہ دیں گے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جب طواف کرتے تھے تو کہتے کہ مجھے معلوم ہے کہ تم ایک پتھر ہو، تم نہ نفع پہنچا سکتے ہو نہ نقصان، لیکن میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے تمہارا بوسہ لیتے ہوئے. اگر آپ نہ لیتے تو ہم بھی بوسہ نہیں لیتے، ہم تو اطاعت کر رہے ہیں، نبی کی پیروی کر رہے ہیں، اور یہی عبادت ہے. اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری ہی اللہ کی عبادت ہے. اور ناحق کسی کو قتل کرنا یہ گناہ کبیرہ ہے، اللہ نے اس سے منع کیا ہے. تو اللہ کی اطاعت ہی عبادت ہے. جیسے یہ تو سجدے کا ذکر ہو گیا، کسی انسان کو ذبح کرنا کتنا غلط کام ہے، کتنا گناہ کا کام ہے. ناحق کسی کا خون بہانا حرام ہے شریعت کے اندر، الا ایک مرتد کی سزا ہو، یا اسی طرح سے قتل کے بدلے قتل ہو، وہاں قتل کی گنجائش ہے، قصاص میں قتل کیا جائے گا، دین سے پھر جائے اسے قتل کیا جائے گا، وہ بھی حاکم اور قاضی اور عدالت فیصلہ کرے گی. لیکن اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ بیٹے اسماعیل کو ذبح کرو. ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام سے مشورہ لیا، میرے بیٹے میں نے خواب دیکھا ہے کہ تجھے ذبح کر رہا ہوں. اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ یا ابت فعل ما تو عمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین، میرے والد محترم اللہ نے جس بات کا آپ کو حکم دیا کر گزریے. یہی ہے اطاعت شعاری، فرما برداری. عقلی گھوڑا نہیں دوڑایا، ارے کیسے کسی انسان کو ذبح کیا جائے گا، اللہ تعالیٰ کیسے حکم دے سکتا ہے. نہیں، اللہ پر ایمان جب مضبوط ہوتا ہے، تربیت مضبوط ہوتی ہے، تو اللہ کی پابندی، حکم کی پابندی بندہ کرتا ہے. کبر یا غرور، سرکشی گمراہ کر دیتی ہے. پتہ ہے کہ ذبح کرنا درست نہیں ہے، لیکن حکم اللہ کا ہے، اللہ حکیم اور علیم ہے، آگے کیا ہوگا بندہ نہیں جانتا، لیکن حکم کی پابندی کے بعد جب چھری چلا دیا ذبح کرنے کے لیے، فلما اسلما وتلہ للجبین وناديناه ان یا ابراہیم، جب پیشانی کے بل لٹا دیا، چھری چلا دیا، ابراہیم کو اللہ نے آواز دیا
कि बस करो, तुमने अपना ख्वाब सच्चा कर दिखाया। वह फदैनाहु बिज़िबहिन अज़ीम, और उनकी जगह एक दुम्बे का फ़िदिया दिया। यह इताअत शियारी, यह फरमा बरदारी। तो नबी के रास्ते पर चलने वाला, नबी पर मुकम्मल ईमान रखने वाला अल्लाह के हुक्म का पाबंद होता है। वो नहीं देखता कि आगे क्या होगा। शैतान के रास्ते पर चलने वाला अपना दिमाग दौड़ाता है। दोनों चीज़ें अल्लाह की हिकमत यही है, अलीम और हकीम। वो अलीम भी है और हकीम भी है। तीसरा मसला जो इस आयत से साबित होता है कि हमेशा हुक्म इंसान के जाहिर पर लगाया जाएगा। जो कुछ कर रहा है अंदर क्या है हम नहीं जानते, जाहिर पर हुक्म लगाया जाएगा और किसी के अंदर झांका नहीं जाएगा। चौथा मसला जो इस आयत से साबित होता है कि हर इंसान के लिए दिल की सफाई ज़रूरी है। दिल जितना साफ होगा उतना ही ज़्यादा ज़बान साफ होगी, निगाह साफ होगी, दिमाग साफ होगा, सोच बुलंद होगी। ये इंतहाई ज़रूरी है। इबलीस के दिल में गंदगी थी, गंदगी तकब्बुर की वजह से आई, और दिल की सफाई तवाज़ो और खाकसारी की वजह से आती है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में इसी का ज़िक्र किया, सही बुखारी और मुस्लिम में। सहल इब्ने साद रज़ी अल्लाह से मरवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स का ज़िक्र किया कि वो जंग में खूब लड़ रहा है, खूब लड़ाई लड़ा, बहादुरी दिखा रहा है। सहाबा ने जब उनके बारे में कहा तो कहा वो जहन्नमी है। नबी पर जब ईमान है तो नबी की बात मान लेना, ये नहीं कि ये कैसे हो सकता है, इतनी मेहनत से लड़ा है कैसे आपने जहन्नमी कह दिया। जिस तरह अल्लाह की बात को फौरन तस्लीम करना ज़रूरी है, उसकी इल्लत उसकी हिकमत बंदा समझे या न समझे, उसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को भी फौरन मानना और तस्लीम करना ज़रूरी है। ये सबसे बुनियादी चीज़ है। जब कहा वो जहन्नमी है तो सहाबा नबी पर ईमान रखते थे, एतराज़ नहीं किया, बल्कि खोज में लग गए। जब वो मरा तो मौत के डर से, यानी जब मरने के करीब हुआ तो अपनी तलवार को चुभो लिया था सीने के अंदर, मौत में जल्दी किया यानी खुदकुशी कर लिया। तो सहाबी रसूल ने आके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आपकी रिसालत की गवाही दी। आपने पूछा क्या बात है, तो उन्होंने पूरी तफसील बताया कि जब आपने बात कही तो उसी वक्त से मैं थोड़ा सा तशवीश में था, गौर व फिक्र में था, लेकिन जब आंखों से देख लिया कि वो वाकई जहन्नमी है, तो जो कुछ शुभा या जो कुछ भी जहन में कबीदगी या कोई चीज़ पैदा हो रही थी, मैं उसको साफ़ करना चाहता हूँ। एतराज़ नहीं सहाबी ने किया, लेकिन इंसान है, इंसानी फितरत है, जो चीज़ नहीं जानता उसके बारे में पसोपेश तो करता ही है। लेकिन सहाबा जिस तरह अंबिया अल्लाह के हुक्म को फौरन कबूल करते बगैर हिकमत के जाने, उसी तरह सहाबा भी नबी के हुक्म को फौरन मान लेते बगैर उसकी हिकमत को जाने। और उसी तरह हमारा भी अमल होना चाहिए कि अल्लाह और उसके रसूल जब किसी बात का हुक्म दें तो फौरन हम उसे तस्लीम कर लें। पांचवा जो मसला इस आयत से साबित होता है कि सजदा तर्क कर देना ये कुफ्र है। सजदे का जहाँ जहाँ हुक्म है सजदा करना चाहिए। उसके बाद तफसील आई, अहकाम और मसाइल आए, नमाज का सजदा अलग है, सजदे शुक्र अलग है, सजदे तिलावत अलग है, लेकिन सजदा रब की फरमा बरदारी के माने में है, रब की इताअत के माने में है। मुतकब्बिर घमंड आदमी सजदा नहीं करता, और जो सजदा नहीं करता वो मगरूर या मुतकब्बिर और शैतान के रास्ते पर है। इसीलिए बेनमाजी को काफिर कहा गया, क्योंकि वो सजदे का इनकार करता है। और आदम का जब अल्लाह ने सजदे का हुक्म दिया तो इबलीस ने इनकार किया, एक सजदे की वजह से वो हमेशा हमेशा के लिए रादे दरगाह ठहरा। तो सजदा तर्क कर देना, सजदा न करना, ये भी बहुत बड़ी नाफरमानी है, कुफ्र है। और सजदा अल्लाह की इताअत और इबादत है। नमाज का सजदा नमाज में किया जाएगा, तिलावत का सजदा तिलावत के वक्त किया जाएगा, शुक्र का सजदा किसी नेमत और बशारत के मिलने पर किया जाएगा, लेकिन सजदा तकर्रुब इलल्लाह का ज़रिया है, अल्लाह के फजल के एतराफ का ज़रिया है, अल्लाह के हुक्म को मानने की वाज़ह निशानी है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला
ہمیں دلوں کی صفائی عطا فرمائے، اور شریعت کی کوئی حکمت ہمیں سمجھ میں آئے یا نہ سمجھ میں آئے، حکم ہے تو فوراً ہمیں اسے قبول کر لینا چاہیے، اہل علم موجود ہیں، علماء موجود ہیں، ان سے رہنمائی حاصل کرنی چاہیے۔ لیکن جب عقل کا گھوڑا آپ دوڑائیں گے، دماغ اپنا دوڑائیں گے، چلائیں گے، تو پھر شیطان کا راستہ آپ سے قریب ہو جائے گا، جو کہ گمراہی کا راستہ ہے۔ اللہ ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، اس کے بعد انشاءاللہ اگلی مجلس میں ہم لوگ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 35 کی تفسیر کے ساتھ حاضر ہوں گے، جس میں اللہ تعالیٰ آدم پر چوتھا انعام نازل فرما رہا ہے، اب جنت میں ان کی انٹری کا حکم دے رہا ہے۔ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، عنقریب ہم آپ کی خدمت میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 35 کی تفسیر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔